अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आदित्य माशीलकर है और मैं दुबई फर्स्ट के लिए काम करता हूँ। हम एक मालियाती कंपनी है। मेरे पास एक बहुत सादा एक लाइन का सवाल है। सुन्नी मुसलमानों और शिया मुसलमानों में क्या और क्यों फर्क है? वालेकुम सलाम भाई आदित्य, आप पर भी सलामती हो। माशाअल्लाह, अरबी बोल रहे हैं। सलाम का मतलब है आप पर सलामती हो। इस्लाम अमन का मजहब है। ये सवाल है, बुनियादी सवाल, सुन्नी और शिया मुसलमान में क्या फर्क है? दुरुस्त जी हाँ। भाई, कुरान में कोई सुन्नी और शिया नहीं है। कुरान पढ़ो, कुरान में कोई सुन्नी और शिया नहीं है। कुरान सूरे आल इमरान आयत 103, अल्लाह की रस्सी मजबूती से थाम लो और तफरीका न डालो। आपको अल्लाह और उसके रसूल की पैरवी करनी है। कुरान और सही हदीस की पैरवी करो। शिया अज़म सियासी इख्तिलाफात से आया, उसका इस्लाम से ताल्लुक नहीं। इस्लाम में कोई फिरका नहीं। सूरह अल-अनाम की आयत 161 के मुताबिक जो फिरके बनाए, ए नबी आपका उनसे कोई ताल्लुक नहीं, अल्लाह खुद उनका फैसला करेगा। कुरान में बहुत सी आयत हैं जो कहती हैं कि दीन इस्लाम में फिरके बनाना मना है। कोई फर्क नहीं है। ये सब सियासी इख्तिलाफात की वजह से आए हैं। लेकिन इस्लाम में शिया सुन्नी जैसी कोई चीज नहीं है, सिर्फ मुसलमान है। मुसलमान वो है जो अपनी मर्जी अल्लाह के सुपुर्द कर दे। तो इस सूरत में कौन सा अकीदा ज्यादा सही है, शिया या सुन्नी? वो अकीदा जो कुरान और सही हदीस को मानता है वो सही है। अकीदा कुरान और हदीस पर ईमान रखने वाला ही हक पर है। अगर वो कुरानी हवाला दे तो वो सही है। अगर वो कहे कि मेरे शेख ने ये कहा, मेरे शेख ने वो कहा, मेरे इमाम ने ये कहा, अगर इमाम की बात कुरान से मेल खाती है तो हम उससे इत्तफाक करते हैं। सूरह निसा आयत 59 में है, अल्लाह और रसूल की इताअत करो और उनकी जो तुम में साहिब अमर हैं। आयत मजीद कहती है, अगर तुम में इख्तिलाफ हो जाए तो अल्लाह और रसूल की तरफ रुजू करो। अगर दो उलमा दो मुख्तलिफ बातें कहते हैं तो देख लें कि कौन सा आलिम कुरान और सैयदना हदीस से मिलता है। इस कुरान सैयदना हदीस की पैरवी करने वाला सिराते मुस्तकीम पर है, सच्चा मुसलमान है, दूसरा नहीं है। तो भाई आप किस में से इंतखाब करना चाहेंगे, शिया या सुन्नी? ठीक है जनाब, मैं एक हिंदू हूँ, इसलिए बाबू एक हिंदू मुझे वाकई ज्यादा मालूम नहीं है। बस मुझे तजस्सुस था कि जानूं कि अब जानते हैं। नहीं, मैं सोचा अब फैसला करें मैं शिया बनूं या सुन्नी। मैं ऐसा में मैं दाइशी हिंदू हूँ और हिंदू ही मरूंगा। पैदाइशी हिंदू? भाई मैं भी हिंदू ही पैदा हुआ था, मुझे नहीं मालूम कि मैं हिंदू ही मरूंगा या नहीं। क्या आप लफ्ज हिंदू की तारीफ जानते हैं? हिंदू का मतलब है वादी सिंध का रिहायशी। भारत में रहने वाले हिंदू कहलाते हैं। ये लफ्ज हिंदू किसी भी मजहबी सहीफे में नहीं है, उसे सबसे पहले अरबों ने इस्तेमाल किया। जब अरब हिंदुस्तान आए तो उन्होंने हिंदी का लफ्ज दिया, हिंदी। सऊदिया में वो मुझे हिंदी कहते हैं, जिसका मतलब हिंदुस्तान से आने वाला शख्स है। एक मजहब नहीं है। तो आप हिंदू हैं, मैं हिंदू हूं। जोग्राफियाई तौर पर हिंदू बिल्कुल मजहबी तारीफ नहीं है। पंडित जवाहरलाल नेहरू के मुताबिक अगर आप उनकी किताब डिस्कवर इंडिया पढ़ें तो वो लिखते हैं कि लफ्ज हिंदू किसी भी हिंदू सहीफे में अरबों के हिंदुस्तान आने से पहले मौजूद नहीं था। तो हिंदू एक जोग्राफियाई तारीफ है। चाहे मैं भी हिंदू हूं, मैं हिंदुस्तान से आता हूं और अरब मुझे हिंदी हिंदी कहते। हिंदी का मतलब बुतपरस्त नहीं है, हिंदी यानी हिंदुस्तानी। मैं जानता हूं आप हिंदू हैं, मेरा मतलब मजहबी अकीदा है। अगर आपका कोई अकीदा है तो क्या आप एक खुदा को मानते हैं? जनाब मैं जानता हूँ हम कहाँ जा रहे हैं, लेकिन मैं इस हकीकत पर बहुत मजबूत यकीन रखता हूँ। नहीं, मैं नहीं लगता। एक बयान देने से मेरे अकायद नहीं बदलेंगे। मैं आपका मजहब बदलने को नहीं कह रहा। मुझे मस्जिद में ले गए। मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आप अपना मजहब बदलें। क्या आप खुदा को मानते हैं? आपने कहा क्या आप बुतों को मानते हैं? शायद नहीं। मैं आपको दुरुस्त करूंगा। अच्छा, सवाल है, क्या आप एक खुदा पर यकीन है? नहीं, मैं कई खुदाओं को मानता हूँ। 33 करोड़ खुदा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अब मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। मुसलमान मत बनिए, लेकिन मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। गैर मुस्लिम होने की वजह से मैं आपकी मजीद मदद करूंगा। आपने कहा कि आप 33 करोड़ खुदा मानते हैं, ये कहाँ लिखा है? हिंदू कुतुब से नहीं, अगर चंदोगिया पढ़ें। सुना सर? कहाँ से? आपको यकीन है? ओ माशाल्लाह, जो सुनते हैं उस पर यकीन कर लेते हैं। तो मेरी बात क्यों नहीं मानते? अच्छा अब सर, मैं आपका दुश्मन नहीं हूँ भाई, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ भाई, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। जहाँ से मैं आता हूँ ये ऐसा नहीं है कि मैंने ये सिर्फ एक ही शख्स से सुना हो जैसे आपने कहा, लेकिन हाँ मैंने ये अपने वालिदैन अपने चचाओं से सुना है, और शायद भारत के 1.2 अरब लोग बिल्कुल इसी तरह यकीन रखते हैं जैसे मैं रखता हूँ। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि हम सब कुछ गलत कर रहे हैं। मैं टोकूंगा एक बात। हमारी मुश्तरका कुछ है ही नहीं मानता। जिसको मैं हिंदुत्व समझता हूँ।
میں نہیں مانتا کہ 1.25 ارب لوگ یہ مانتے ہیں. صرف اکثریتی ہندو مانتے ہیں, سب نہیں. کئی ہندو آپ سے متفق نہیں, کیونکہ وہ لوگ تھے. ہندو مذہبی کتب پڑھنے والوں, یہ کہاں سے ملا؟ مذہبی کتابوں سے. دوست ہے. اگر کل آپ کے والد کہیں کہ 2 + 2 5 ہوتے ہیں تو کیا آپ مانیں گے؟ اگر آپ کے والد کہیں کہ 2 + 2 5 ہوتے ہیں تو کیا آپ یقین کریں گے؟ بغیر ٹوکے نہیں مانوں گا. اگر آپ کے والد کہیں کہ 2 + 2 5 ہے تو کیا آپ مان لیں گے؟ نہیں. ماشاءاللہ آپ پڑھے لکھے ہیں, اس لیے یقین نہیں کریں گے. اب میں آپ کے صحیفوں سے حوالہ دیتا ہوں. والد سے پوچھیں, ہندو صحیفوں کی 2 قسمیں ہیں, جیسا کہ بتایا, شروتی اور اسمرتی. شروتی کا مطلب ہے خدا کا کلام, وید, اپنشد. اس کے بعد اسمرتی, پران, اتہاس آتے ہیں. رامائن, مہابھارت. اگر آپ اپنشد پڑھے جو سب سے اعلیٰ ہے, تو چندوگی اپنشد باب نمبر 6 سیکشن نمبر 2 آیت نمبر 1 میں ذکر ہے, ایکم اے ودیتیم, خدا صرف ایک ہے, اس کا کوئی دوسرا نہیں. یہ سنسکرت کا حوالہ ہے بھائی. ایکم یوودیتیم, خدا صرف ایک ہے, اس کا کوئی دوسرا نہیں. یہ شوتا شوتر اپنشد باب نمبر 6 آیت نمبر 9 میں ذکر ہے, ناکسیا کسیج جنتا نہ چادیپا, اس خدا کا نہ کوئی برتر ہے نہ ہی کوئی والدین ہے. یہ شویتا شویتر اپنشد باب نمبر 4 آیت نمبر 19 میں ذکر ہے, نہ تسترپ تپی ماستی, اس خدا کی کوئی تصویر نہیں ہے. سنسکرت میں پرتیما کا مطلب ہے ایک تصویر, ایک فوٹوگراف, ایک پینٹنگ, ایک تصویر, ایک مجسمہ, ایک مورتی. شویتا شویتر اپنشد باب نمبر 4 آیت نمبر 19 میں کہا گیا ہے, ناتسیا پرتیما استی, اس خدا کی نہ کوئی تصویر ہے, نہ فوٹوگراف, نہ پینٹنگ, نہ کوئی تصویر, نہ کوئی مجسمہ, نہ کوئی مورتی. اگر آپ ویدوں کا مطالعہ کریں, میں سب سے اعلیٰ صحیفوں کی بات کر رہا ہوں, میں نچلے درجے کے صحیفوں کی بات نہیں کر رہا, میں شروتیوں کی بات کر رہا ہوں. شروتیوں میں اپنشد اور وید شامل ہیں. یہ یجروید باب نمبر 32 آیت نمبر 3 میں ذکر کیا گیا ہے. اس خدا کی کوئی پرتما نہیں ہے, اس خدا کی کوئی تصویر نہیں ہے, کوئی فوٹوگراف نہیں ہے, کوئی پینٹنگ نہیں ہے, کوئی تصویر نہیں ہے, کوئی بت نہیں ہے, کوئی مجسمہ نہیں ہے. آپ کہیں گے مجھے معلوم ہے آپ کہاں لے جا رہے ہیں. میں آپ کو کہیں نہیں بلکہ آپ کے اپنے صحیفوں کی طرف لے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہ الگ بات ہے. آپ کے صحیفے قرآن سے میل کھاتے ہیں, میں کیا کر سکتا ہوں؟ مزید برآں بھائی, اگر آپ یجروے باب نمبر 40 آیت نمبر 9 پڑھیں تو یہ کہتا ہے وہ اندھیرے میں داخل ہو رہے ہیں, جو اسمبھوتی کی پوجا کہتے ہیں. امبھوتی قدرتی چیزیں ہیں جیسے آگ, پانی, ہوا وغیرہ. کون کہتا ہے؟ یجروید. اور آیت جعلی ہے, وہ مزید تاریکی میں داخل ہو رہے ہیں. وہ لوگ جو اسمبھوتی کی پوجا کرتے ہیں. اسمبھوتی تخلیق شدہ چیزیں ہیں جیسے میز, کرسی, کار, بت وغیرہ. کون کہتا ہے؟ یجروید باب 46 آیت 9. آپ کے والد نے 33 دیوتاؤں کا بتایا, معلوم نہیں حوالہ دیا یا نہیں. میں حوالے دے رہا ہوں, میرا حوالہ لیں, نوٹ کریں, ویڈیو کیسٹ لیں, اپنے والد اور پنڈت سے پوچھ لیں. میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ میری بات آنکھ بند کر کے مان لو. آپ نے اپنے والد کی بات آنکھ بند کر کے مان لی تھی. آپ نے ایک بار غلطی کی تھی, دوسری بار وہی غلطی مت کرنا. اگر آپ جانتے ہیں کہ میں آپ کو کہاں لے جا رہا ہوں تو مجھے کوئی جلدی نہیں ہے. آپ پختہ ایمان والے بنے, محض والد کے کہنے پر نہیں, تاکہ کل آپ خود صحیفے کا حوالہ دے سکیں. اگر آپ سچے ہندو ہیں تو اپنے صحیفوں کی پیروی کریں. جیسے پہلے آنے والی بہن بار بار سوال کر کے قائل ہو گئی, آپ نہیں ہوئے تو کوئی بات نہیں, وقت لگتا ہے. وہ 3 سوالوں میں قائل ہو گئی تھی. میں آپ پر کوئی زور نہیں ڈال رہا, اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے. میں صرف آپ کی رہنمائی کر رہا ہوں. شکریہ آپ کا. اس کے لیے سر, میں یہ نہیں دے سکتا جب تک کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں نہ ڈالے. تو اگر آپ اللہ تعالیٰ کی سچائی کو تلاش کرنا چاہتے ہیں تو یہ تمام حوالے آپ جا کر چیک کر سکتے ہیں. اپنے والد اور پنڈت سے پوچھیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ اور آپ کے والد دونوں ساتھ آئیں انشاءاللہ. امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. سر آپ کی سارے معلومات کا بہت شکریہ, اللہ آپ کو خوش رکھے. شب بخیر سب کو. میرا نام اموتا ہے, میں ہندوستانی سفارت خانے میں کام کر رہا ہوں. تو میں صرف بہت سارے سوالات کرنا چاہتا ہوں, لیکن وقتی طور پر میں تھوڑا سا سوالات کہہ رہا ہوں. تو اسلام میں ذات پات کا نظام کیوں نہیں ہے؟ فارم این. ٹھیک ہے, دوسرا سوال. پہلا سوال پوچھیں, پھر دوسرا سوال پوچھئے گا. ٹھیک ہے, مجھے جواب دو. بہن سوال پوچھو کہ اسلام میں ذات پات کا نظام کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اسلام میں ہم یقین رکھتے ہیں کہ تمام انسان برابر ہیں, ہندو مت کے برعکس. قرآن کہتا ہے سورہ الحجرات سورہ نمبر 49 آیت 13 میں, اے انسانوں, ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور تمہیں قوموں اور قبیلوں میں تقسیم کیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو.
ना कि एक दूसरे को हकीर जानो। और अल्लाह सुब्हानो ताला के नजदीक सबसे ज्यादा इज्जत वाला वो है जो सबसे ज्यादा तकवा वाला है। अल्लाह ताला के नजदीक किसी इंसान के दूसरे इंसान पर बढ़तरी का मयार न जिन्स है, न जात, न रंग, न दौलत, न उम्र, बल्कि वो तकवा है, यानी अल्लाह का खौफ, परहेजगारी और रास्तबाजी। एक इंसान की दूसरे इंसान पर बढ़तरी का वाहिद तरीका दौलत, उम्र या जिन्स नहीं है, बल्कि वो परहेजगारी, अल्लाह का खौफ और रास्तबाजी है। हिंदू मत के बरक्स जब हम वेदों का मुताला करते हैं तो इसमें जिक्र है कि अल्लाह ताला ने ब्राह्मण तबके यानी आलिम तबके को सर से पैदा किया, ये पहली जात है। फिर उसने सीने से जंगजू तबका यानी कश्तरियों को पैदा किया। फिर अपने पेट और रानों से उसने कारोबारी तबका यानी वेश्यों को पैदा किया। और पांव से उसने शूद्रों को पैदा किया यानी अछूतों को, जो कि निचली जात है। तो ये वो है जो वेदों में बयान किया गया है। इस्लाम में हमारा ईमान है कि तमाम इंसान बराबर हैं। हम ये नहीं मानते कि एक इंसान दूसरे इंसान से बढ़तर है, पैदाइश की वजह से, पेशे की वजह से, दौलत की वजह से, रंग की वजह से या जात की वजह से। तो इस्लाम एक आलमगीर मजहब है। वेदों में जो कहा गया है उसके बरक्स कि आपको अपने पेशे से जुड़े रहना है, क्योंकि उस पर ज्यादातर ब्राह्मणों का कंट्रोल था, जो कि फिर भी एक छोटा सा मामूली फीसद है। और वो कहते हैं कि अगर आप शूधर के तौर पे पैदा हुए हैं तो आप शूधर ही रहेंगे, आप ब्राह्मण की खिदमत करें, अगली जिंदगी में शायद आप बेहतर इंसान बन जाएं। नहीं, ये सब नजरियात है, ताकि वो चाहते हैं कि इंसान नीचे ही रहे, इंसान नीचे ही रहेगा और अमीर और ऊंचे तबके के लोग ऊपर ही रहें। इस्लाम में हम बराबरी पे यकीन रखते हैं और इस्लाम तमाम इंसानों के लिए मजहब है। इसी वजह से इस्लाम जात पात के निज़ाम के खिलाफ है। उम्मीद है हल हो गया। सर, मुझे एक और शुबहा है। तो आप क्यों कहते हैं कि मुसलमान सैयद है, मुसलमान सुन्नी है या मुसलमान शिया है? तो ये क्या है? बहन ने कहा कि मैं सैयद मुसलमान, शिया मुसलमान, सुन्नी मुसलमान क्यों कह रहा हूँ? मैंने कभी सैयद मुसलमान नहीं कहा। मुसलमान वो है जो अपनी मर्जी अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दे। इस्लाम में कोई फर्क नहीं है। अल्लाह कुरान में सूरह आले इमरान सूरह नंबर 3 आयत 103 में फरमाता है, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और तफरीका में ना पड़ो। यहाँ कोई सैयद, मुसलमान, सुन्नी या इस तरह की कोई बात नहीं है। हाँ, खानदान की बात है। ठीक है, आप किसी खानदान से ताल्लुक रख सकते हैं, आप शेख के खानदान से ताल्लुक रख सकते हैं, आप सैयद के खानदान से ताल्लुक रख सकते हैं। अपनी जड़ें जानना इसका ये मतलब नहीं कि कोई शख्स दूसरों से अफजल है। कोई खान, शेख या सैयद से अफजल नहीं है। नहीं, ये सिर्फ अपनी जड़ों से ताल्लुक रखने की बात है। जैसे आप किसी खानदान से आ सकते हैं तो इसका मतलब है कि आप किसी खास इलाके या जमीन से आए हैं। अगर आप कोकन के इलाके से आए हैं तो ये खानदानी पस मंजर है। उसका ये मतलब नहीं कि एक शख्स दूसरे से अफजल है। एक इंसान दूसरे इंसान से सिर्फ तकवा, रास्तबाजी और खुदा खोफी की बुनियाद पर ही अफजल हो सकता है। उम्मीद है इससे आपका सवाल हल हो गया होगा। अच्छा, दूसरा सवाल, इस्लाम में शादियों में क्यों कोई जायचा क्यों नहीं देखा जाता? बहन का सवाल है कि इस्लाम में शादी के वक्त जायचा क्यों नहीं देखा जाता? क्योंकि बहन, हम जायचे पर यकीन नहीं रखते। डेटा क्यों नहीं है? डेटा तो है मगर जायचा नजर नहीं आ रहा। जी बहन, मैं बताता हूँ हिंदू मजहब क्या कहता है। मैंने इसका मुतालिया किया है। वो जायचा मानते हैं। कंडली चंडली, तुम जानते हो कड़ी? हाँ, मैं जानता हूँ। उसे कुंडली कहते हैं। तारीख पैदाइश से वो बताते हैं कि सैयारों की चाल और ग्रहण क्या था। ये एक साइंस है, लेकिन ये साइंस मुस्तनद साइंस नहीं है। ये एक मफरूजा है। ये कहता है कि अगर आप इस तारीख को पैदा हुए हैं तो ये ग्रहण आता है और ये सैयारा वहां जाता है और ये सब कुछ होता है। ये एक साइंस है, लेकिन ये मुस्तनद साइंस नहीं है। ये सख्त साइंस नहीं है जैसे हम कॉलेज में पढ़ते हैं, बायोलॉजी, फिजियोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी। ये वो है जिस पर वो यकीन रखते हैं। ये एक मफरूजा है और फिर वो मुस्तकबिल के बारे में बात करते हैं। कुंडली में जो कुछ भी वो जिक्र करते हैं वो सब सच साबित नहीं होता। हम इस्लाम में फौल निकालने के खिलाफ है। कुरान सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 90 में कहता है, ये शैतान के काम है, अभी इस शैतानी काम से बचो ताकि तुम फलाह पाओ। कुरान कहता है ये फाल निकालना, तीरों से किस्मत मालूम करना, ये सब शैतान के काम है, इससे बचो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। तो इस्लाम में हम इस पर यकीन नहीं रखते। अक्सर ऐसा होता है कि आप किसी मशीन में जाते हैं, अपनी तारीख पैदाइश डालते हैं, फिर वहां से कुछ निकल आता है। अगले एक हफ्ते में आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है। चाहे 100 बुरी बातें हो जाएं, एक अच्छी बात जरूर होगी। अगला शख्स जाता है, उसका जायचा निकलता है, अगले 1 महीने में कुछ बुरा होने वाला है। तो ये वो बयानात हैं जो इतने मुबहम होते हैं
اور یہ سب کچھ آپ جانتے ہیں، ہوتا جاتا ہے اور ایک پرچی اٹھاتا ہے اور آپ کو اپنی کنڈلی یا مستقبل کا پتہ چل جاتا ہے۔ تو اسلام میں ہم یہ نہیں مانتے کہ کوئی طوطا آپ کا مستقبل بتا سکتا ہے، یا ہتھیلی دیکھ کر یا ستاروں کو دیکھ کر۔ اسلام اس کے خلاف ہے، اور اکثر اوقات آپ کو بے وقوف بنایا جاتا ہے کہ آپ یقین کر لیں کہ یہ سچ ہے۔ اور ایک تحقیق ہوئی تھی کہ ایک بار ایک ماہر نفسیات اپنی کلاس کو پڑھا رہا تھا، 100 طلبہ کی کلاس تھی، اور ایک ہفتے بعد اس نے کہا، اب میں نے آپ کا پس منظر اور سب کچھ سمجھ لیا ہے، میں ہر فرد کے بارے میں لکھوں گا، اس کے ماضی اور سب کچھ کے بارے میں، لیکن جب تک میں نہ کہوں پرچی نہ کھولنا۔ تو اس نے 100 طلباء کو ان کے ماضی کی تفصیلات لکھ کر دیں۔ پھر اس نے کہا، اچھا اب پرچیاں کھولو اور مجھے گریڈ دو، بتاؤ میں کتنا درست ہوں؟ یقین کرو 90% سے زیادہ طلبہ نے کہا کہ پروفیسر 90% سے زیادہ درست تھا۔ راز یہ تھا کہ پروفیسر نے سب کے لیے ایک ہی بات لکھی تھی۔ یہ ایسے مبہم جملہ ہے، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام قسمت بتانے اور مستقبل جاننے کے خلاف ہے۔ اسی وجہ سے کنڈلینی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کنڈلینی ہوتی بھی تب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہندو مت میں کتنی شادیاں ٹوٹ رہی ہیں۔ کیوں؟ ہمارا ایمان ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کا ساتھی خود چننا ہے، اور ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا کہ صحیح حدیث میں آیا ہے، کہ جب بھی تم اپنی زندگی کا ساتھی چنو تو 4 چیزیں دیکھو: خوبصورتی، دولت، حسب نسب اور دینداری۔ سب سے بہترین دینداری ہے۔ زندگی کے ساتھی کے انتخاب میں سب سے بہتر نیک ساتھی کا انتخاب ہے، کنڈلی نہیں۔ میں اکتوبر میں پیدا ہوا ہوں، سپٹمبر میں پیدا ہونا کوئی فرق نہیں ڈالتا، دینداری ملنی چاہیے۔ اسی وجہ سے اسلام میں عورت کو بہن محسنہ کہا جاتا ہے۔ عربی میں محسنہ کا مطلب ہے شیطان کے خلاف قلعہ۔ دوسرے مذاہب میں بشمول ہندو مت عورت کو شیطان کا آلہ کہا جاتا ہے۔ قرآن میں عورت کو محسنہ کہا گیا ہے، عربی میں اس کا مطلب ہے شیطان کے خلاف قلعہ۔ تو اگر آپ نیک عورت سے شادی کریں، انشاءاللہ وہ شوہر کو غلط راستے پہ جانے سے روکے گی۔ امید ہے بہن آپ کا سوال حل ہو گیا ہوگا۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا اب میں اپنا تیسرا سوال پیش کر سکتا ہوں؟ بہن آئیے کسی اور کو موقع دیتے ہیں، جب آپ کی باری آئے گی آپ جواب دے سکتی ہیں۔ کوئی بات نہیں، آپ وہاں رکے، ہم دیگر غیر مسلموں سے پوچھیں گے، انہیں سوال کرنے دیں، کسی اور غیر مسلم کو بھی موقع دیں، پوچھے تاکہ ہم سب کو برابر کا موقع دے سکیں۔ جی بھائی۔ میں ڈاکٹر ہوں چھابڑا، میں آنکھوں کا ماہر ہوں، میں 1984 سے دبئی میں ہوں۔ مجھے ڈاکٹر ذاکر کو چند بار سننے کا موقع ملا ہے، اور ہر بار انہیں سننا ہمیشہ دلچسپ ہوتا ہے۔ وہ بہت معلوماتی ہیں، بہت تعلیمی ہیں اور آنکھیں کھول دینے والے ہیں، اور مجھے ہمیشہ ان سے سوال پوچھنے میں مزہ آتا ہے۔ تو میں خوش قسمت ہوں کہ سب سے پہلے ان سے سوال پوچھ رہا ہوں۔ میرا پہلا سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ مقدس جگہ درمیان میں ہے تاکہ ہر جگہ سے برابر ہو، لیکن میرے خیال میں چاہے میں غلط ہوں یا صحیح، خدا ہر جگہ موجود ہے، سب پر غالب ہے، ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، سب کچھ جاننے والا ہے۔ تو پھر اسے ایک جگہ موجود ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہر جگہ ہے۔ غیر مسلم بھائی نے اچھا سوال کیا ہے، اور انہیں میری بات سن کر مزہ آیا، انہیں سوال پوچھنے میں بھی مزہ آیا۔ اور بھائی مجھے آپ کے سوالوں کے جواب دینے میں خوشی ہوتی ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ خدا سب پر قادر ہے، ہر جگہ موجود ہے، تو پھر اسے درمیان میں کیوں ہونا چاہیے؟ بھائی جب آپ نے میرا جواب سنا، میرا خیال ہے آپ نے غلط سمجھا۔ میں نے کبھی نہیں کہا کہ خدا درمیان میں موجود ہے، میں نے یہ نہیں کہا تھا۔ میں نے کہا تھا کہ کعبہ درمیان میں ہے، خدا نہیں۔ کعبہ قبلہ ہے یعنی سمت ہے، اور کعبہ صرف اتحاد کے لیے سمت ہے۔ جب ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں تو ہم سب ایک ہی سمت میں رخ کرتے ہیں، یہ اتحاد کے لیے ہے، ایسا نہیں کہ خدا صرف وہیں ہے۔ قرآن واضح طور پر کہتا ہے، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 177 میں، نیکی یہ نہیں کہ تم اپنا رخ مشرق یا مغرب کی طرف کر لو، نیکی یہ ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ۔ تو آپ نے غلط سمجھا، کعبہ قبلہ ہے یعنی ایک سمت ہے، تو اتحاد کے لیے انہوں نے سمت کو درمیان میں رکھا ہے، خدا درمیان میں نہیں ہے۔ خدا عرش پر ہے، وہ تخت پر ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اتحاد کے لیے ہمیں ایک ہی سمت میں رخ کرنا چاہیے، اس لیے اتحاد کے لیے کعبہ کو درمیان میں رکھا گیا ہے، تاکہ دنیا کے مختلف حصوں سے آئے ہوئے مختلف لوگ، مختلف انسان اتحاد کے لیے ایک ہی سمت میں رخ کر سکیں۔ کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم جماعت پر یقین رکھتے ہیں، اتحاد پر یقین رکھتے ہیں۔ امید ہے بھائی آپ کا سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ السلام علیکم، میرا نام آدتیہ مشائلکر ہے اور میں دبئی فرسٹ میں کام کرتا ہوں۔ ہم ایک فائنانس کمپنی ہے۔ میرا ایک بہت سادہ ایک لائن کا سوال ہے، سنی مسلمانوں اور شیعہ مسلمانوں میں کیا اور کیوں فرق ہے؟ وعلیکم السلام بھائی آدتیہ، آپ پر بھی سلامتی ہو۔ ماشاءاللہ عربی میں سلام کا مطلب ہے آپ پر سلامتی ہو۔ اسلام امن کا مذہب ہے،
यहाँ सवाल है, बुनियादी सवाल, सुन्नी और शिया मुसलमान में क्या फर्क है? दुरुस्त। जी हाँ। भाई कुरान में कोई सुन्नी और शिया नहीं है। कुरान पढ़ो, कुरान में कोई सुन्नी शिया नहीं है। सूरे आल इमरान में है, वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी थाम लो और तफरका ना डालो, अल्लाह और रसूल की पैरवी करे, कुरान और सही हदीस की पैरवी करो। शियत बाद में सियासी इख्तिलाफात की वजह से आई, उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं था। इस्लाम में कोई फिरका नहीं है। कुरान कहता है सूरे अनाम सूरा नंबर 6 आयत नंबर 156 में, अगर कोई इस्लाम के दीन में फिरके बनाता है तो ए नबी तुम्हारा इससे कोई ताल्लुक नहीं, अल्लाह उसके मामलात को देख लेगा। कुरान में बहुत सी आयत हैं जो कहती हैं कि दीन इस्लाम में फिरके बनाना मना है, कोई फिरका नहीं है। ये सब सियासी इख्तिलाफात की वजह से हैं जो आए, लेकिन इस्लाम में शिया सुन्नी जैसी कोई चीज नहीं है, सिर्फ मुसलमान है। मुसलमान वो शख्स है जो अपनी मर्जी अल्लाह के सुपुर्द कर दे। तो इस सूरत में कौन सा अकीदा ज्यादा दुरुस्त है, शिया या सुन्नी? वो अकीदा जो कुरान और सही हदीस पर ईमान रखता है वही दुरुस्त है। वो अकीदा जो शख्स कुरान और सही हदीस की तालीमात पर ईमान रखता है वही दुरुस्त है। जब आप सवाल करते हैं और वो कुरान से हवाला देता है तो वो दुरुस्त है। अगर वो कहे कि मेरे शेख ने ये कहा, मेरे शेख ने वो कहा, मेरे इमाम ने ये कहा, अगर इमाम की बात कुरान के मुताबिक है तो हम मानते हैं। कुरान सूरह निसा आयत 16 में कहता है, अल्लाह, रसूल और अपने में से साहिब अम्र की इताअत करो। लेकिन आयत आगे कहती है कि अगर इख्तलाफ हो तो अल्लाह और रसूल की तरफ रुजू करो। अगर दो उलमा दो मुख्तलिफ बातें कहें तो देख लें कि कौन सा आलिम कुरान और हदीस से मिलता है। उस कुरान सही हदीस पर चलने वाला सिराते मुस्तकीम पर है, सच्चा मुसलमान है, दूसरा नहीं है। तो भाई आप किस में से इंतखाब करना चाहेंगे, शिया या सुन्नी? ठीक है जनाब, मैं एक हिंदू हूँ, इसलिए मैं हूँ एक हिंदू हूँ, मुझे वाकई ज्यादा मालूम नहीं है। बस मुझे तजस्सुस था कि जानो के नहीं, मैं सोच रहा था। अब आप फैसला कर रहे हैं मैं शिया बनूं या सुन्नी? असल में मैं हिंदू पैदा हुआ हूँ और हिंदू ही मरूंगा। भाई देवान, मैं हिंदू पैदा हुआ हूँ, मैं हिंदू पैदा हुआ था, मुझे नहीं मालूम कि मैं हिंदू ही मरूंगा या नहीं। आप जानते हैं लफ्ज हिंदू की तारीफ क्या है? हिंदू की तारीफ के मुताबिक इसका मतलब है वो शख्स जो वादी सिंध की सरजमीन में रहता है। जो लोग भारत में रहते हैं उन्हें हिंदू कहा जाता है। बस ये लफ्ज हिंदू किसी भी मजहबी सहीफे में नहीं है। ये सबसे पहले अरबों ने इस्तेमाल किया था। जब अरब हिंदुस्तान आए तो उन्होंने उसे हिंदी कहा। हिंदी है, आप जानते हैं जब मैं सऊदी अरब जाता हूं तो वहां मुझे हिंदी कहते हैं। हिंदी का मतलब है वो शख्स जो भारत से आया हो, ये कोई मजहब नहीं है। तो आप हिंदू हैं, मैं हिंदू हूं जोग्राफियाई लिहाज से। हिंदू बिल्कुल भी मजहबी तारीफ नहीं है। पंडित जवाहरलाल नेहरू के मुताबिक अगर आप उनकी किताब डिस्कवर इंडिया पढ़ें तो वो लिखते हैं लफ्ज हिंदू अरबों के हिंदुस्तान आने से पहले किसी भी हिंदू मजहबी सहीफे में मौजूद नहीं था। तो हिंदू एक जोग्राफियाई तारीफ है। भाई मैं भी हिंदू हूं, मैं भारत से आता हूं और अरब मुझे हिंदी कहते हैं। हिंदी का मतलब बुतपरस्त नहीं है, हिंदी का मतलब है भारत से आना। तो मैं जानता हूं कि आप हिंदू हैं, मैं मजहबी अकीदे की बात कर रहा हूं। अगर आपका कोई मजहबी अकीदा है तो क्या आप एक खुदा पर ईमान रखते हैं? ठीक है जनाब, मैं जानता हूँ कि हम कहाँ जा रहे हैं, लेकिन मैं इस हकीकत का बहुत पुख्ता यकीन रखता हूँ कि वो एक बयान नहीं करेगा। मेरे मजहबी अकीदे को बदल लो। मैं मजहब बदलने को नहीं कह रहा। मुझे मस्जिद में रख दो। मैं तुम्हारा मजहब नहीं बदलूंगा। क्या आप खुदा को मानते हैं? आपने कहा। अगर मैं पूछूं कि आप बुतों पर यकीन रखते हैं, नहीं, तो मैं आपकी इस्लाह करूंगा। अच्छा, आपका सवाल है कि क्या आप खुदा पर यकीन रखते हैं? नहीं, मैं कई खुदाओं को मानता हूँ। 33 करोड़ देवता हैं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अब मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। मुसलमान मत बनिए, लेकिन मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। आप मुसलमान नहीं, इसलिए मजीद मदद करना चाहता हूँ। आपने कहा कि आप 33 करोड़ खुदाओं को मानते हैं। ये कहाँ से मिला? हिंदू मजहबी किताबों से। ठीक है, अब अगर आपने चांद बस सुना है सर, कहाँ से तो आप यकीन रखते हैं? ओ माशाल्लाह, तो आप हर सुनी बात पे यकीन कर लेते हैं। तो फिर मेरी बात क्यों नहीं मानते? अच्छा सर, क्या मैं आपका दुश्मन हूँ? है, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ भाई, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। जहां से मैं आता हूँ वहां ये नहीं कि मैंने सिर्फ एक आदमी से सुना हो जैसा कि आपने कहा, लेकिन हाँ, मैंने ये अपने वालिदैन, अपने चचाओं और शायद भारत के 1 अरब और 20 करोड़ लोगों से सुना है। बिल्कुल उसी तरह यकीन रखते हैं जैसे मैं यकीन रखता हूँ। ठीक है, तो ये नहीं है कि हम सब कुछ गलत कर रहे हैं। ठीक करो, हम कुछ तो सही कर रहे हैं। हमारे धर्म, जिसे मैं हिंदू धर्म समझता हूँ। मैं नहीं मानता कि 1.25 अरब लोग यकीन रखते हैं। ज्यादातर हिंदू मानते हैं, सब नहीं। मैं कई ऐसे हिंदुओं को जानता हूं जो इख्तलाफ करते हैं, जिन्होंने हिंदू सहीफे पढ़े। ये कहाँ लिखा है? सहीफों से। दरअसल कोई दिमाग से कहे, अगर कल तेरा बाप कहे कि 2 + 2 = 5 है, तो क्या आप यकीन करेंगे? अगर आपका बाप कहता है 2 + 2 = 5, क्या आप यकीन करेंगे?
ٹھیک ہے، جب تک کہ کوئی مجھے درست نہ کرے۔ اگر آپ کے والد کہیں 2 اور 2 5 ہیں، کیا آپ یقین کریں گے؟ نہیں، ماشاءاللہ آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں، اس لیے آپ یقین نہیں کریں گے۔ دوست، اب میں آپ کو آپ کے صحیفوں سے حوالہ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ کو اپنے والد سے پوچھنا ہے۔ ہندو صحیفوں میں، جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا، 2 قسم کے صحیفے ہیں، ایک شروتی، ایک اسمرتی۔ شروتی کا مطلب ہے خدا کا کلام، وید، اپنشد۔ اس کے بعد اسمرتی آتی ہے، پران، اتہاس، رامائن، مہا بھارت۔ اگر آپ اپنشد پڑھتے ہیں جو سب سے اعلیٰ ہے تو اس کا ذکر چندوگیا اپنشد میں ہے، باب نمبر 6، باب نمبر 2، آیت نمبر 1۔ خدا 1 سیکنڈ کے بغیر صرف ایک ہے، یہ سنسکرت کا اقتباس ہے بھائی۔ خدا 1 سیکنڈ کے بغیر صرف ایک ہے، سیتا سیتا اپنشد میں اس کا ذکر ہے، باب نمبر 6، آیت نمبر 9۔ اس خدا سے کوئی برتر نہیں، والدین نہیں ہے، اس کا ذکر سیتا سیتا اپنشد میں ملتا ہے، باب نمبر 4، آیت نمبر 19۔ اس خدا کی کوئی تصویر نہیں ہے۔ سنسکرت میں پرتما کا مطلب تصویر ہے، ایک تصویر، ایک پینٹنگ، ایک تصویر، ایک مجسمہ، ایک مورتی۔ شویتا شویترا اپنشد باب نمبر 4 آیت نمبر 19 میں کہا گیا ہے، ناتسیا پرتما استی، اس خدا کی کوئی تصویر نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی تصویر نہیں، کوئی مجسمے نہیں، کوئی بت نہیں۔ اگر آپ وید پڑھیں، میں سب سے اعلیٰ صحیفوں کی بات کر رہا ہوں، میں نچلے درجے کے صحیفوں کی بات نہیں کر رہا، میں شروتیوں کی بات کر رہا ہوں۔ شروتیوں میں اپنشد اور وید شامل ہے۔ یجروید باب نمبر 32 آیت نمبر 3 میں ذکر ہے، ناتسیا پرتما استی، اس خدا کی کوئی پرتما نہیں ہے، اس خدا کی کوئی تصویر نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی تصویر نہیں، کوئی بت نہیں ہے، کوئی مجسمے نہیں ہے۔ آپ کہیں گے مجھے پتا ہے کہاں لے جا رہے ہیں، میں کہیں نہیں لے جا رہا، میں آپ کو آپ کی اپنی کتابوں کی طرف لے جا رہا ہوں، آپ کی اپنی کتابوں کی طرف، ٹھیک ہے؟ الگ بات ہے آپ کی کتابیں قرآن سے ملتی ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ مزید برآں بھائی، اگر آپ یجروید کا باب نمبر 40 آیت نمبر 9 پڑھتے ہیں تو یہ کہتا ہے وہ اندھیرے میں داخل ہو رہے ہیں وہ لوگ جو اسمبھوتی کی پوجا کرتے ہیں۔ اسمبھوتی قدرتی چیزیں ہیں جیسے آگ، پانی، ہوا وغیرہ۔ کون کہتا ہے؟ یجروید، اور آیت جاری ہے وہ مزید تاریکی میں داخل ہو رہے ہیں وہ لوگ جو اسمبھوتی کی پوجا کرتے ہیں۔ سمبھوتی تخلیق شدہ چیزیں ہیں جیسے میز، کرسی، کار، بت وغیرہ۔ کون کہتا ہے؟ یجروید باب نمبر 40 آیت نمبر 9۔ اب جب آپ کے والد نے آپ کو تھائیتری پرو دیوتاؤں کے بارے میں بتایا تو مجھے نہیں معلوم کہ انہوں نے آپ کو حوالہ دیا یا نہیں۔ میں آپ کو حوالہ جات دے رہا ہوں، آپ میرے حوالہ جات لے سکتے ہیں، اسے نوٹ کر سکتے ہیں، ویڈیو کیسٹ لے سکتے ہیں، جا کے اپنے والد سے پوچھ سکتے ہیں، جا کے اپنے پنڈت سے پوچھ سکتے ہیں۔ میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ مجھ پر اندھا اعتماد کریں۔ آپ نے اپنے والد پر اندھا اعتماد کیا، آپ نے ایک بار غلطی کی، دوسری بار یہ غلطی مت کیجیے گا۔ اگر آپ کو میری منزل کا علم ہے تو مجھے جلدی نہیں، میں چاہتا ہوں آپ مضبوط ایمان لائیں، نہ کہ صرف والد کے کہنے پر، تاکہ کل آپ خود صحیفے کا حوالہ دے سکیں۔ اگر آپ سچے ہندو ہیں تو اپنے صحیفوں کی پیروی کریں۔ جیسے پہلے والی بہن نے 3 بار سوال کیا اور قائل ہو گئیں، آپ نہیں ہوئے تو کوئی بات نہیں، آپ کو وقت لگے گا، وہ 3 سوالوں میں قائل ہو گئے۔ میں آپ پر کوئی زبردستی نہیں کرنا، اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے، میں صرف آپ کو رہنمائی دے رہا ہوں۔ میں یہ نہیں دے سکتا جب تک کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں نہ ڈالے۔ سچائی کی تلاش کے لیے یہ حوالے خود دیکھ لیں، اپنے والد اور پنڈت سے پوچھیں۔ چاہتا ہوں آپ کے والد بھی ساتھ آئیں، انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کا سوال حل ہو گیا ہوگا۔ سر، آپ کی تمام معلومات کا بہت شکریہ، اللہ آپ کو برکت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی خوش آمدید دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ نے پوری دیکھی ہوگی اور آپ کو پسند بھی آئی ہوگی۔ مسلمان وہ ہے جو کہ اللہ کو ایک مانے اور اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری نبی مانے۔ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے لیکن اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا یا اس کے علاوہ کسی دوسرے کو نبی مانتا ہے، نعوذ باللہ، جس طرح مرزائیت کا فتنہ ہے، تو پھر یہ مسلمان نہیں ہے۔ مسلمان کے لیے یہ 2 جز جو ہے نا، یہ ضروری ہے۔ اسی طرح اگر کوئی کسی بندے کو، اللہ کے کسی بندے کو اتنا بڑا مقام دے کہ اس کو نعوذ باللہ خدا کی درجے تک پہنچا دیا جائے تو یہ بھی ہرگز قابل قبول نہیں۔ اور یہی فرق ہے شیعہ اور سنی میں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے تو آسانی سے قرآن مجید اٹھا کر کہہ دیا کہ there is no شیعہ سنی in the holy قرآن، کہ قرآن میں کوئی بھی شیعہ سنی نہیں ہے۔
لیکن حقیقت میں بعض شیعہ لوگ ایسے ہیں جو کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو نعوذ باللہ اتنا بڑا درجہ دیتے ہیں کہ خدائی کا درجہ اس کو دے دیتے ہیں، جو کہ سراسر ظلم اور زیادتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور جتنے بھی بندگان خدا ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اس کی قدرت کسی چیز پر بھی نہیں، وہ سب اللہ تعالیٰ کے امر کے محتاج ہوتے ہیں، یہاں تک کہ ایک نبی جو ہے وہ بھی اللہ کے حکم کا محتاج ہوتا ہے۔ اگر وہ معجزہ دکھاتا ہے تو وہ اللہ کے حکم سے، اپنی طرف سے، اپنی طاقت سے کچھ بھی وہ نہیں کر سکتا سوائے کس کے؟ اللہ کے حکم سے۔ جس طرح عیسیٰ علیہ السلام قرآن میں فرماتے ہیں انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر باذنی فتنفخ فیہا فتکون طیرا باذن اللہ، اذن اللہ یعنی اللہ کے امر کے ساتھ۔ اسی طرح جب موسیٰ علیہ السلام اپنے عصا کو پھینکتے تھے یا سمندر میں پھینکنا اور اس میں پھر راستے بن جانا، تو یہ بھی اللہ کی طرف سے تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی مقرر کیا گیا تھا۔ تو بھائیو دوستو، اگر ایک نبی بھی اللہ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا تو پھر آپ کیوں ایک عام صحابی کو خدائی کا درجہ دیتے ہو؟ تو یہی فرق ہے شیعہ اور سنی کے درمیان۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور جدا نہ ہو۔ تو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنا، اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ اپنے آپ میں اختلاف نہ کرو۔ تو ہم مسلمان تب ہی کامیاب ہوں گے جب ہم ایک دوسرے کی جو ہے نا ایک اتفاق کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق سے رہیں گے اور ایک دوسرے کے خلاف جنگ نہیں کریں گے، ایک دوسرے کے خلاف سازش وغیرہ نہیں کریں گے۔ تو بھائیو دوستو، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو مذہب ہے وہ کیا ہے؟ وہ اسلام ہے، اور اسلام ہی ایسا مذہب ہے جو آپ کو یقیناً دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی دے گا، جو کہ دونوں میں آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا کرے گا۔ اسلام کے علاوہ کوئی بھی مذہب آپ کو کامیابی اور کامرانی نہیں دے سکتا۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت بہترین طریقے سے جواب دیا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ یہ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔